مشکا شریف میں ایک حدیث ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی تھی, آقا میں آپ کی شفاعت کا طلبگار ہوں, کیا مجھے شفاعت ملے گی؟ فرمایا ہاں ملے گی. کہاں تلاش کروں آپ کو؟ محشر تو بہت بڑا ہوگا. فرمایا حوض کوثر پر, میزان پر, یا پل صراط پر. یہ اپنا پتہ بتا رہے. مفتی احمد یار نعیمی رحمت اللہ علیہ اس حدیث کی شرح میں جو لکھتے ہیں, یہ مقام محمود والے آقا یہ میدان محشر میں پل صراط پہ, حوض کوثر پہ, میزان پہ کیا کرتے ہوں گے کہ اپنی امت کی پیاس کو گوارا نہ کریں گے. اگرچہ فرشتے مقرر ہیں, مگر حضور علیہ السلام خود آ کر پیالے بھر بھر کے پلانے لگ جائیں گے. کسی کا پل صراط پر قدم لڑکھڑا ہے گا, گرے گا تو حضور اسے بازوؤں کا سہارا دے دے کر, کوئی گرنے لگے گا تو حضور سجدے میں گر جائیں گے, رب سلم امتی, رب سلم, رب سلم, یا اللہ میرے امتی کو سلامتی سے گزار دے, سلامتی سے گزار دے. میزان پر آئیں گے, کسی کی نیکیوں کے پلڑے میں اس کا پڑا ہوا درود رکھیں گے, کسی کی نیکیوں کے پلڑے میں اپنی نیکیاں رکھیں گے, کسی کی نیکیوں کے پلڑے میں حضور اپنا قدم رکھیں گے. عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے, خدا گواہ یہی حال آپ کا ہوگا. اب میرے پیارے میٹھے اسلام بھائیو, ہم اب غور کریں, اتنا پیار کو کسی سے کرتا ہوگا جتنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت سے فرماتے؟ کیا ان کی محبتوں کا جواب, بڑی معذرت کے ساتھ, یہ شراب کی بوتلیں تھیں؟ سوال ہے, کیا ان کے آنسوؤں کا جواب یہ نمازیں قضا کرنا, بدکاریاں کرنا, بے حیائی, یہ ہم نے ان کے آنسوؤں کی قدر کی, ان کے احسانات کی یہ قدر کی آج امت نے؟ ہم بھول گئے ان کے احسانات کو, ہم بھول گئے ان کی کرم نوازیوں کو. شرابیں پیتے, بدکاریاں کرتے, کہتے جی انجوائے کر رہے ہم زندگی. ارے کیسی انجوائےمنٹ ہے تمہاری؟ ایسے کریم محبوب کا دل دکھا کے تمہیں خوشی ہوتی ہے؟ روایت کا مفہوم ہے, فرمایا میری قبر انور میں بھی تمہارے اعمال میرے سامنے پیش ہوں گے. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اس کے تحت تفاسیر میں لکھا ہے کہ امتی کے اعمال سے نبی باخبر ہوتے ہیں. فرماتے میں تمہاری نیکیاں دیکھوں تو دل خوش ہوتا ہے, تمہاری برائیاں دیکھتا ہوں تو میرا دل رنجیدہ ہو جاتا. کتنی راتیں ہماری ایسی گزر گئیں, ہم نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دل دکھانے والے کام کیے. اب فرماتے میدان محشر میں سارے نبیوں کے ممبر لگے ہوں گے, میرا ممبر بھی لگا ہوا ہوگا, سارے نبی اپنے اپنے ممبروں پر بیٹھ جائیں گے, میں نہیں بیٹھوں گا. عرض کیا کہ آپ کیوں نہیں بیٹھیں گے؟ فرمایا کہ میں اپنی امت کے لیے رب کی بارگاہ میں سجدے میں گرا ہوں گا. رب حبلی امتی, مولا میری امت میرے ہی حوالے کر دے. امتی امتی لب پہ جاری رہا, یادگار یہ امت پہ لاکھوں سلام. اب ان سے محبت نہ کی جائے, اب بھی ان پر قربان نہ ہو جائے, اب بھی اپنی خواہشات, اپنی چاہتیں ان کے قدموں پر نچھاور نہ کر دی جائے.